ریڈیو پاکستان خیر ہو، پرانی اور سدا بہار گیتوں سے ترتیب کیا ہوا پروگرام پیش کیا جاتا ہے باز گشت۔ السلام علیکم، پروگرام ہے باز گشت اور میں ہوں احسن رانا۔ پروگرام کے لیے ساتھی اسٹوڈیو انجینئر ہیں اسد علی ملا، پروگرام کی معاونت کرتی ہیں ارم کمل اور پیشکار ہیں پروڈیوسر میر ملا۔ سنائیے جی، مزاج کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں، طبیعت ٹھیک ہے۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ کے لیے دعا کہ اللہ کرے آپ جہاں رہیں خوش رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ سمنگ ڈیوٹی روم کا ٹیلی فون نمبر ہے 9280260 اور سٹی کوڈ ہے 0243۔ آپ کے نام لکھنے کے لیے ڈیوٹی آفیسر محمد الیاس لاشاری۔ آج بھی بہت زبردست نغمات ہیں اور ساتھ ہی ساتھ خوبصورت اشعار پروگرام میں شامل کروں گا، لیکن سب سے پہلے آج جو بات ہوگی وہ وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان نے قوم سے خطاب فرمایا اس حوالے سے، اور وزیر اعظم کا جو آج کا خطاب تھا وہ کرونا کے حوالے سے تھا۔ اس حوالے سے وزیر اعظم جناب عمران خان نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمیں گھبرانا نہیں ہے اور مل کر اس وائرس کا مقابلہ کرنا ہے۔ وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان نے کہا کہ کرونا وائرس کے متاثر ہونے والے 97% جو مریض ہوتے ہیں وہ صحتیاب ہو جاتے ہیں، اور سب سے زیادہ جو یہ وائرس ہے اس کا پھیلاؤ بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس سے ہمیں گھبرانا نہیں ہے۔ حکومت کے ساتھ عوام کا جو کوآرڈینیشن ہے وہ ہونا چاہیے، تبھی ہم اس وبا پر قابو پا سکتے ہیں۔ وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان نے صدر پاکستان جناب عارف علوی جو کہ چین کے دورے پر ہیں اس حوالے سے کہا، چین کے صدر سے ملاقات کریں گے، اور چین میں جس تیزی سے یہ وائرس پھیلا تھا اور چین کی حکومت اور چین کی عوام نے جس طرح سے اس پر قابو پایا ہے وہ مثال ہے، اور یہ تمام چیزیں ہمیں نظر میں رکھنی ہے۔ وزیراعظم نے کہا کہ اس سلسلے میں ہمیں احتیاط کرنی ہے۔ مذہبی علماء نے بھی کہا کہ مذہبی اجتماعات جو ہیں ان پر بھی نظر ثانی ہونی چاہیے، تو وزیراعظم نے بھی اسی حوالے سے کہا 40 سے زیادہ لوگ جہاں بھی اکٹھے ہوں وہاں نہیں جانا ہے اور احتیاط کرنی ہے۔ وزیراعظم پاکستان نے مزید کرونا وائرس کے حوالے سے کہا کہ ہاتھ دھونے چاہیے اور ہاتھ ملانا نہیں ہے ہم نے، اور کیونکہ یہ وائرس زیادہ تر ہاتھوں سے پھیل رہا ہے اور بہت تیزی سے پھیلتا ہے، جب ہم ایک دوسرے سے ہاتھ ملاتے ہیں اور اس ہاتھ میں جو جراثیم ہیں یہ وائرس ہے وہ ہمارے ہاتھوں پر لگ جاتے ہیں، اور پھر وہی جو ہاتھ ہم اپنی آنکھوں پر لگا لیتے ہیں یا منہ پر یا ناک پر لگاتے ہیں تو یہ وائرس فوری طور پر اثر انداز ہو جاتا ہے، تو یہ احتیاط کرنی ہے ہم نے۔ وزیراعظم نے کہا کہ احتیاط بہت ضروری ہے اور یہ وائرس پھیلے گا، لیکن اس سے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ زیادہ تر بہت سارے لوگ جو ہیں فلو کی حالت میں یا نزلے زکام کی حالت میں فوراً کہتے ہیں کہ ٹیسٹ کرانا ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ جب زیادہ اللہ نہ کرے کوئی طبیعت خراب ہو تو ٹیسٹ کرانا چاہیے، ورنہ یہ اپنے آپ کو تنہا کر لیں، اکیلے بیٹھ جائیں اور دیکھیں اس کے اثرات اگر ظاہر ہو رہے ہوں تو پھر اس پر عمل کرنا چاہیے۔ وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان نے کہا کہ حکومت اس سلسلے میں بھی نظر ثانی کر رہی ہے کہ اس حوالے سے مہنگائی نہ ہو، غربت کی جو پوزیشن ہے اس میں ہم نہیں چاہتے کہ لوگ اس سے متاثر ہوں، لیکن اس سلسلے میں حکومت نے کوآرڈینیشن کمیٹی اور اکانومک کمیٹی قائم کی ہے جو نظر رکھے گی کہ ذخیرہ اندوز اگر اس وقت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو اس پر قابو پایا جائے اور ان کو سخت سزا دی جائے گی۔ اگر کوئی بھی ایسا شخص کہ جو اس صورتحال سے فائدہ اٹھا رہا ہوگا تو اسے سخت سزا دی جائے گی، اور ان کمیٹیوں کو قائم کرنے کا مقصد وزیراعظم پاکستان نے کہا کہ یہ بھی ہے کہ ان علاقوں کو دیکھنا ہے جہاں پر
لوگوں کو، صنعتکاروں کو زیادہ نقصان ہو رہا ہو، اور ہماری حکومت کی ہر ممکن کوشش ہوگی کہ ہم اس وائرس پر قابو پا لیں، لیکن عوام کا ساتھ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ وزیراعظم پاکستان کا جو خطاب تھا آج، ایک ایسا کہ پوری قوم نے یہ خطاب سنا، اور وزیراعظم کا یہ جو فیصلہ تھا، اس پر یقیناً پوری قوم ایک نئے جوش اور ولولے کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اور اس وائرس سے مقابلے کے لیے تیار ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحت عطا فرمائے اور اس وائرس سے محفوظ رکھے، لیکن ہم نے احتیاط نہیں چھوڑنی ہے۔ کہتے ہیں کہ علاج سے بہتر احتیاط ہوتی ہے، اور احتیاط یہی ہے کہ جو آپ کو بتائی جا رہی ہیں۔ کورونا وائرس سے خود کو اور دوسروں کو بچانے کے لیے چند احتیاطی تدابیر۔ استعمال کے بعد ٹشو کو مناسب طریقے سے ضائع کریں۔ بخار، کھانسی اور سانس لینے میں دشواری کی صورت میں احتیاط کریں۔ اگر آپ کو نزلہ زکام ہے تو اپنے آفس، اسکول یا بھیڑ میں جانے کے بجائے گھر پر رہیں۔ گندے ہاتھوں سے آنکھ، ناک یا منہ کو مت چھوئیں۔ کھانسنے یا چھینکنے کے دوران ناک، منہ کو ٹشو یا کسی کپڑے سے ڈھانپ کر رکھیں۔ اگر آپ کو نزلہ زکام ہے تو دوسرے لوگوں سے کم از کم 1 میٹر کے فاصلے پر رہیں۔ اگر آپ کو نزلہ زکام ہے تو لوگوں کو گلے ملنے یا ہاتھ ملانے سے اجتناب کریں۔ جی سمیں، آج کا وزیراعظم کا خطاب یقیناً پوری قوم کے لیے ایک پیغام تھا، اور یہ پیغام ہم نے، آپ نے، سب نے سنا، اور یقیناً ہم سب نے اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ دھڑک رہا ہے تیرے نام پر یہ دل میرا، دھڑک رہا ہے تیرے نام پر یہ دل میرا، بہت کرتا ہے پسند یہ آپ کی اداؤں کو۔ دھڑک رہا ہے تیرے نام پر یہ دل میرا، دھڑک رہا ہے تیرے نام پر یہ دل میرا، بہت کرتا ہے پسند یہ آپ کی اداؤں کو۔ دل کی دھڑکن مدھم مدھم، دل کی دھڑکن مدھم مدھم، نظریں ملے اور جھک جائے، رک جائے۔ دل کی دھڑکن مدھم مدھم، نظریں ملے اور جھک جائے، یہ رنگین سمائے موسم، کاش ہی پر رک جائے۔ دل کی دھڑکن مدھم مدھم، کتنا حسین افسانہ ہے، طوفان ہے جذبات کے دل میں، موسم بھی دیوانہ ہے۔ بکھری بکھری تیری زلفیں، پیار کا مطلب سمجھائے، یہ رنگین سمائے موسم، کاش یہیں پر رک جائے۔ دل کی دھڑکن مدھم مدھم، یہ احسان دیا
جی سمین، اسی نغمے پر آپ کے آج کے بازگشت پروگرام کا وقت پہنچ رہا ہے اپنے اختتام کو. ساتھی اسٹوڈیو انجینئر تھے اسد علی ملا، معاونت کر رہی تھیں ایرم کمل، پیشکار تھے پروڈیوسر میر ملا، ڈیوٹی روم میں موجود تھے ڈیوٹی آفیسر محمد الیاس لاشاری. اب اپنے میزبان احسن رانا کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. فی امان اللہ.